راقب عدل فاروق
تدبر میں فراست میں کوئی ثانی نہیں پایا کیا بات ہے واہ نظر جس سمت بھی ڈالی بلندی پر نظر آیا نظر جس سمت بھی ڈالی بلندی پر نظر آیا عمر کے عہد میں اسلام کے معیار کا پرچم اٹھا کر مدح اصحاب شہ ابرار کا وہی شان شہادت مو سفر قرآت پاروں سے وہی شان شہادت مو سفر قرآت پاروں سے وہ دریائے سخاوت کے حسی پر پہ دھاروں سے وہ دریائے سخاوت کے حسی پر صدائیں آ رہی ہیں بحر حکمت کے کناروں سے صدائیں آ رہی ہیں بحر حکمت کے کناروں سے کیا بات ہوا چاہ حضرت عثمان کے ایثار کا پرچم واہ مدح اصحاب شہ ابرار کا ہراساں کر نہیں سکتی جہاں کی سختیاں مجھ کو ہراساں کر نہیں سکتی جہاں کی سختیاں ہم کو ربا سکتی نہیں دنیا کی یہ رنگینیاں ہم کو ربا سکتی نہیں دنیا کی یہ راہِ حق سے ہٹا سکتی نہیں تم راہیاں ہم کو راہِ حق سے ہٹا سکتی نہیں تم راہیاں ہم کو نظر کے سامنے ہے درِ قرار کا پرچم اٹھا کر مدح اصحاب شہ ابرار کا پرچم کریں گے سر نگو ہر دور میں ابرار کا پرچم زمین کروٹیں بدلی ہزاروں انقلاب آئے زمین کروٹیں بدلی ہزاروں انقلاب آئے ہوا جس راہ کی دیوار بن کر بے حساب آئے ہوا جس راہ کی دیوار بن کر بے حساب آئے مسلمان ہو کے ہر ایک ہمت یہاں پہ کامیاب آئے نظروں میں ہر دم اس وے سرکار کا پرچم اٹھا کر مدح اصحاب شہ ابرار کا مختصما تو میں کہوں سرے محشر بہارے اب رحمت بن کے چھائے گا سرے محشر بہارے اب رحمت بن کے چھائے گا غم و رنج و الم کی دھوپ سے ہم کو بچائے گا غم و رنج و الم کی دھوپ سے ہم کو بچائے گا ہمیں بھی لے
ابو بكر عمر عثمان علي کے